अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम मदीना मुनव्वरा की ज़ियारत के लिए निकले हैं। तो सबसे पहली जो हमारी ज़ियारत है आज यहाँ पे वो है जी बेर गुरस, या पता नहीं इसको कैसे प्रोनाउंस करते हैं। तो सबसे पहले हम जो है ना इसकी हिस्ट्री पढ़ लेते हैं। यहाँ पे इसकी हिस्ट्री लिखी होगी। यहाँ से हम शॉर्ट सा एक व्लॉग करेंगे आज। इसकी हिस्ट्री हम यहाँ पे देख लेते हैं। ये इसकी हिस्ट्री है जी, करीब से देखें। इस सिंपल सा ये है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस कुएं से जो है ना पानी पिया था और यहाँ पे वुज़ू किया था। ये इस कुएं की भी एक ज़ियारत है। ये देखें जी, ये है वो कुआं। यहाँ से अंदर जाके देखने के लिए भी जगह मौजूद है और ये खुला हुआ है। अभी अंदर जाके देखते हैं। ये है जी वो जगह जहाँ रसूलुल्लाह ने वज़ू किया था और पानी पिया था, इस जगह पे। इसको मस्जिद गर्स भी कहते हैं। ये बेर गुरस या गुर्स या पता नहीं क्या क्या, ये वो पहली ज़ियारत है बेर गुरस जहाँ पे रसूलुल्लाह ने वुज़ू किया था और पानी पिया था। ये सीढ़ियाँ बनी हुई हैं कुएं के अंदर, थोड़ा सा नीचे उतर के जाने के लिए इन्होंने बनाई हुई हैं बाद में, लेकिन ये है असल कुआं। तो अभी ये हमारी जो है ना वो दूसरी ज़ियारत है और ये खंदक का मुकाम है। इस जगह पे जो है ना वो खंदक खोदी गई थी और यहाँ पे जो इस्लाम का तीसरा बड़ा गज़वा जो था हुआ था, गज़वा जिसमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद शिरकत की थी और ये बगैर लड़े ही ये जंग जीत ली गई थी। ये गज़वा खंदक जो है उसकी मुनासबत से यहाँ मस्जिद बनाई है, जामिया अल खंदक। यहाँ पे ये मस्जिद है और उस तरफ जो है ना 7 मस्जिदें हैं जहाँ पे सहाबा इकराम के और रसूलुल्लाह के खैमे मौजूद थे। तो अभी वहाँ चलते हैं और जाके जो है ना एक एक करके हर मस्जिद को देखते हैं। इन्होंने छोटी छोटी मसाजिद बनाई हैं, जहाँ जहाँ पे जो जो खैमा था उसको हम इंशाल्लाह कवर करेंगे और देखते हैं कि कौन सी मस्जिद किस खैमे पे बनाई गई है, कहाँ पे किस सहाबी का खैमा था। हमारे रास्ते में सबसे पहली मस्जिद ये है और इसका ये एक छोटा सा मेहराब बाहर निकाला हुआ इन्होंने और इस मस्जिद का जो है वो हम देखते हैं क्या नाम है, या इन्होंने कोई नाम रखा होगा यहाँ पे कि ना रखा हो। ये यहाँ पे बताया ये जा रहा है कि यहाँ पे सलमान फारसी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का खैमा था, जिन्होंने ग़ज़वा खंदक का ना मशवरा पेश किया था कि ऐसे खुदाइयाँ कर दी जाएं इतनी इतनी चौड़ी कि वो उसमें ना आ सके। इसका थोड़ा सा ऊपर से जाके शॉट लेते हैं। ये है इस जगह पे सलमान फारसी का खैमा था। जो हमने नीचे से देखी थी जो काफ़ी ऊंचाई पे है, इसकी हिस्ट्री सामने लगी हुई है, वो पढ़ते हैं और फिर देखते हैं कि ये कौन सी मस्जिद है। ये जी मस्जिद अल फतह है और ये जहाँ पे सामने खंदक खोदी गई थी इस जगह पे, इस मुकाम पे, यहाँ पे तो ये यहाँ पे खैमा था रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का और इसको मस्जिद अल फतह कहा जाता है। यहाँ पे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खैमा था और वो यहाँ से ख़ास तौर पे ये जो इसका
डॉम है अंदर, इस जगह पे खड़े होकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैदान जंग के हालात वाक़यात और खंदक को देखते थे और उसका जायज़ा लेते थे इस जगह पे खड़े होके। और यहाँ पे बाकी भी डिफरेंट मसाजिद हैं, इसको सबा मसाजिद कहा जाता है इस ज़ियारत के मुकाम को। यहाँ पे 7 मस्जिदें हैं, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ का खैमा, उमर फ़ारूक का खैमा, हज़रत साद बिन मुआज़ का खैमा, और इस तरह जो है ना सलमान फ़ारसी का खैमा, उस जगह पे मस्जिद बना दी गई है। तो वो ऊपर भी कुछ खैमे हैं मसाजिद, लेकिन वो पहाड़ चढ़ के जाना पड़ेगा। वो काफ़ी ऊपर एक छोटा सा कुछ बना हुआ नज़र तो आ रहा है, लेकिन वहाँ तक जाना मुमकिन नहीं है, इन्होंने बाड़ लगा के बंद कर दिया है। तो ये थी खंदक की ज़ियारत। सर्व करने पे एक चीज़ समझ आई है कि जब रसूलुल्लाह यहाँ खड़े होते थे तो इस सारे एरिया की निगरानी होती है। अगर वहाँ से खड़े होकर टेक्निकली देखा जाए तो यहाँ से वो एक सामने छोटा सा एक छोटी मस्जिद है और वहाँ पे भी खैमा था, देखते हैं वहाँ जाके किसका है। लेकिन पहले ये देख लें कि यहाँ पे खंदक खोदी गई थी, टेक्निकली स्पीकिंग अगर देखें ना तो यहाँ पे था। और क्योंकि यहाँ से खड़े होके इस सारे एरिया के ऊपर जो है ना नज़र बहुत अच्छे से जो है ना पड़ती है और सही निगरानी होती है कि यहाँ पे क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा। और इसके बिल्कुल अपोजिट पीछे ये पहाड़ है और यहाँ पे मेरे सोचने के बाद ये मुझे ये समझ आई है कि ये पहाड़ के पीछे जो है ना वो एंट्रेंस होगी उसकी मदीना की। इसके पीछे मदीना मुनव्वरा है या है, ये भी सारा मदीना मुनव्वरा इस तरफ शुरू हो गया, लेकिन तब पहाड़ों के दरमियान वादियाँ थी और शहर थे। 2 पहाड़ों के दरमियान हो गए, 3 पहाड़ों के दरमियान हो गए। तो इस जगह पे खंदक खोदी गई थी। और एक इम्पॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन ये भी है कि ये जो छोटे छोटे मसाजिद या कह लें छोटी छोटी जगह बनाई हैं इन्होंने खैमों के ऊपर, जिस तरह की ये है। और यहाँ पे हज़रत अबू बकर का था, उमर फ़ारूक और वली मुर्तज़ा का रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम। तो ये उनके दौर के अंदर हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ रहमहुल्लाह के दौर के अंदर, जिनको उम्र सानी भी कहा जाता है, उनके दौर के अंदर ये मसाजिद तामीर की गई थे हज़रत उमर बिन अब्दुल अज़ीज़ बनु उमैया के दौर के अंदर। अभी मेरे यहाँ पे पूछने से मुझे ये मालूम हुआ है कि ये जो जगह है जिसको इन्होंने बंद किया, वो यहाँ हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ का खैमा मुबारक था। और यहाँ पे हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ निगरानी करते थे जंग के हालात वाक़यात की। और अभी यहाँ पे मस्जिद इसलिए नहीं है कि उन्होंने इसको शहीद कर दिया और इसको अब जो है ना वो रीबिल्ड कर रहे हैं, एक दोबारा से बनाएंगे। ये मस्जिद खंदक है। और अभी चलते हैं हज़रत उमर बिन ख़त्ताब का वो जहाँ पे खैमा था वो देखते हैं, और उसके बाद हज़रत अली का खैमा जहाँ पे था वो जगह देखते हैं। फिर पूरे जंग की सूरत हाल समझ आएगी कि कैसे जो है वो अल्लाह के नबी ने सामने 2 शेर सामने बैठाए, अली अल मुर्तज़ा और उमर फ़ारूक, और अपने सबसे करीबी साथी को अपने बिल्कुल नज़रों के सामने रखा है। वहाँ से यहाँ पे हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ का खैमा है और उनको अपने सामने उनका खैमा लगवाया गया। अभी ये मस्जिद उमर बिन ख़त्ताब है, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे हज़रत उमर का खैमा मुबारक था। यहाँ से वो बैठकर जंग की निगरानी किया करते थे। ये देखें जी, इन्होंने ये मस्जिद अभी ना बंद की हुई है, यहाँ पे नमाज़ पढ़ने की इजाज़त नहीं है। अब चलते हैं हज़रत अली का जो खैमा मुबारक था वो बिल्कुल पहाड़ के उस कोने में था। तो हज़रत अली यहाँ से निगरानी करते थे। जैसा कि अब आगे है ये मस्जिद अली बिन अबी तालिब, हज़रत अली अल मुर्तज़ा का खैमा यहाँ पे मौजूद था इस जगह पे। ये मस्जिद उन्होंने बंद की हुई है क्योंकि, और इसको उन्होंने बड़ा ट्रैक दिया वहाँ तक जाने के लिए ना। कुछ मखसूस लोग इसकी निस्बत से यहाँ पे आके थोड़ा सा ज़्यादा गुल्ब करते हैं, इसलिए उन्होंने इसको बंद किया हुआ है। और ज़्यादा लंबा ट्रैक है ताकि वहाँ तक जाना आसान ना हो। यहाँ से चढ़ें, फिर आगे स्टेयर्स हैं, फिर वहाँ तक जाते हैं। तो हज़रत अली अल मुर्तज़ा, मतलब कि अगर हम इस तरफ मुँह करके खड़े हों जहाँ पे खंदक खोदी गई थी, ओवरव्यू ये है कि जहाँ पे खंदक खोदी गई थी, अगर इस तरफ मुँह करें, इस तरफ जहाँ पे खंदक है,
تو بالکل ہی بائیں سائڈ پہ اوپر ایک ٹیلے کے اوپر حضرت علی المرتضیٰ کو اللہ کے نبی نے معمور فرمایا. پھر اس کے بعد نیچے گراؤنڈ پہ حضرت عمر فاروق اللہ کے نبی کا دوسرا شیر یہاں پہ تھا. پھر آگے جو ہے وہ حضرت ابوبکر صدیق کی قبر تھی, سوری خیمہ مبارک تھا, قبر نہیں خیمہ مبارک. اور وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا خیمہ تھا جہاں سے وہ خود سپروائز کرتے تھے اور خطاب فرماتے تھے. مسجد الفتح اس کو کہتے ہیں یہاں پہ, اس کو ہم نے آلریڈی کور کیا ہے. تو ابھی ہم چلتے ہیں جی اپنی نیکسٹ زیارات کی طرف اور ادھر جا کے اگلی زیارتیں کرتے ہیں. اگلی زیارت جو ہے وہ ہماری ہے مسجد قبلہ تین. ہم اپنی اگلی زیارت پہ آگے ہیں. یہ ہے مسجد قبلہ تین جہاں پہ نماز کے دوران رسول اللہ کو حکم ہوا تھا قبلہ بدلنے کا اور مسجد اقصیٰ سے چینج کر کے بیت اللہ کے طرف کر لینے کا, اپنا منہ بیت اللہ کی طرف کرنے کا حکم ہوا تھا, اور وہ عصر کی نماز تھی. تو ابھی اندر چلتے ہیں اور اندر جا کے دیکھتے ہیں. یہ دیکھیں نا, یہ قبلے والی سائڈ ہے, ٹھیک ہے. یہ محراب ہے اس کا, یہ میں باہر سے ایک اوور ویو دے رہا ہوں. یہ محراب ہے اس کا, یہ والا. اور اس کے محراب والی سائڈ پہ بھی اندر جانے کے راستے ہیں. کیوں تو یہ ہوئے عموماً ہوتا ہے مساجد میں قبلہ کے اپوزٹ گیٹ ہوتا ہے انٹر ہونے کے لیے. اب یہ قبلہ والی طرف ہی گیٹ ہے, اس طرف بیت اللہ ہے, ٹھیک ہے. اور یہ کعبہ کی طرف ہی یہ گیٹ ہے. یہ پرانے گیٹ ہے, جب قبلہ ہوا کرتا تھا اس طرف کو مسجد اقصیٰ کی طرف, اور جب قبلہ بدلا تو اس طرف ہو گیا مکہ مکرمہ کی طرف, بیت اللہ کی طرف. اور یہ وہی گیٹ ہیں پرانے. اندر چلتے ہیں, اندر جا کے بھی ان گیٹوں کی نا یہاں پہ نشانیاں موجود ہیں کہ یہ مسجد کا اب جو حصہ ہے یہ اس طرف تھا. مسجد قبلہ تین کے اندر جو ہے نا وہ ہم انٹر ہونے لگے ہیں اس طرف سے. یہ مسجد قبلہ تین سے مینس انٹرنس ہے, اور یہاں سے اندر جاتے ہیں اور پھر اندر سے مسجد جو ہے نا وہ پوری کور کریں گے. تو ابھی مسجد قبلہ تین کے اندر انٹر ہو گئے ہیں. یہ پچھلے سال میں نے کور کیا تھا اور اس سال بھی. یہ وہ جگہ ہے, مطلب یہ وہ سمت ہے جہاں پہ مسجد اقصیٰ کی طرف قبلہ تھا, تو یہ ڈائریکشن بنتی تھی. اور اب بیت اللہ کی طرف قبلہ ہے تو یہ ڈائریکشن بنتی ہے. تو اس کو اندر جا کے دیکھتے ہیں. جی یہ مسجد قبلہ تین ہے. یہ عموماً جو مساجد اس طرح کی زیارات کے مساجد ہیں وہ سیم ہی ہیں اندر سے, مطلب ان کی ڈیکوریشن, ان کی لائٹنگ, ان کے کارپیٹس سیم ہیں, تو پتہ نہیں چلتا کہ یہ کون سی ہے. اب جس طرح کہ میقات والی جو مسجد ہے بیر علی پہ, وہ بھی سیم ایسی ہی ہے. اور یہ اس کا ممبر مبارک ہے اس مسجد کا. یہ دیکھیں یہاں پہ مائکس ہے اور یہ ممبر ہے. جی تھوڑا سا آگے کے دیکھتے ہیں. یہاں پہ نماز کے لیے جائے نماز ہے امام, اور ان کے ہاں یہاں پہ ممبر ایسے ہوتے ہیں, سیڑھیاں ہیں وہ چڑھ کے وہاں پہ اوپر جا کے. یہ مسجد قبلہ تین ہے. اور جب فلسطین کی طرف مسجد اقصیٰ کی طرف نماز پڑھتے تھے تو اس طرح الٹے کھڑے ہوتے تھے جیسے یہ لوگ کھڑے ہیں نا. تو سوچیں کہ ابھی یہ لوگ ایسے کھڑے ہوئے ہیں نا, تو ابھی قبلہ چینج ہوا ہے تو رسول اللہ مڑ کے نماز کے دوران ہی عصر کی نماز میں اس طرف کو اپنا چہرہ مبارک کیا, اور پیچھے اصحاب نے بھی اسی طرح اپنے آپ کو اپنا رخ موڑ لیا تھا. تو یہ مسجد اقصیٰ کی طرف ہے اور یہ مکہ مکرمہ بیت اللہ کی طرف ہے. اس طرح کھڑے تھے ایسے, مطلب جیسے میں ابھی کھڑا ہوں یہاں پہ ایسے کھڑا ہوا ہوں, تو ایسے ہی واپس ادھر کو گھوم گئے, اس طرف کو گھومے اور قبلہ چینج کر لیا. اور قربان جاؤں میں صحابہ کرام پر کہ انہوں نے ذرا بھی کسی قسم کی آبجیکشن نہیں کی, کہ ان کے لیے تو یہ پہلی دفعہ ہی تھا نا کہ نماز کے دوران جو ہے نا یکدم ٹرن لینا. تو میں کہہ رہا تھا کہ قربان جائیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ پہ کہ انہوں نے بالکل بھی کسی قسم کی سوچ و بچار نہیں کی, کہ جیسے رسول اللہ نے مڑ کے قبلہ چینج کیا
تو انہوں نے فوراً ہی منوان اسی طرح جو ہے نا اطاعت کرتے ہوئے فوراً ہی ان کے پیچھے جو ہے نا وہ قبلہ چینج کر لیا، اور اس کے بعد پتہ چلا کہ اللہ نے نماز کے دوران ہی حکم فرمایا ہے کہ بیت اللہ کی طرف قبلہ کر لیں۔ تو یہ مسجد قبلہ تین ہے، اس کی زیارت بھی ہماری آج کمپلیٹ ہوئی جی۔ یہ ہے بیر عثمان، جو حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مدینہ منورہ میں کنواں خرید کر حضرت عثمان نے مسلمانوں کے لیے وقف کیا تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم پر، اور یہ جگہ کلوز تھی تو اس لیے ہم یہاں پہ نہیں جا سکے۔ ابھی جی ہم اپنی لاسٹ زیارت کی طرف آ گئے ہیں، اور یہ ہے جی جبل احد، جہاں پہ اسلام کا دوسرا بڑا غزوہ لڑا گیا تھا، اور یہ احد مسجد ہے، اس کا نام بھی احد ہی ہے مسجد کا۔ تو یہ میدان تھا اصل میں جہاں مسجد ہے، اور یہ پیچھے پہاڑ ہے، یہ احد پہاڑ ہے، اور احد پہاڑ کی جو لمبائی ہے وہ 7.5 کلومیٹر کم و بیش، اور یہ جو اونچا ہے 1077 میٹر اونچا ہے۔ یہ کہیں سے اونچا ہے کہیں سے نیچا ہے، لیکن اوبیسلی جو ہے نا وہ اس کی پیک کاؤنٹ کی جائے گی۔ اور یہ ہے جی احد کی مسجد۔ ابھی ہم آگے چلتے ہیں، وہاں پہ آگے قبرستان ہے، اور اس کو سید الشہداء قبرستان کہا جاتا ہے۔ یہاں پہ جو ہے نا ایک سارے شہداء کی 70 شہداء کی قبریں جو ہے نا وہ ہیں، اور یہیں پہ حضرت امیر حمزہ کی بھی قبر ہے، اور انہی سے منسوب ہے یہ سید الشہداء۔ اس روڈ کو بھی سید الشہداء کہتے ہیں، سید الشہداء روڈ جو ہے نا۔ تو یہاں پہ حضرت امیر حمزہ کی قبر ہے، اس قبرستان میں اس کے قریب چلتے ہیں، وہاں جا کے پھر جی آگے کی بات کو ہم کنٹینیو کرتے ہیں۔ ابھی ہم قبرستان کی طرف کنٹینیو ہیں۔ اللہ کے نبی کی حدیث ہے احد پہاڑ کے لیے کہ اے لوگو، میں احد سے محبت کرتا ہوں اور احد مجھ سے محبت کرتا ہے، تم بھی احد پہاڑ سے محبت کرو۔ حدیث کا کچھ مفہوم اسی طرح ہے۔ اور یہاں پہ جی وہ قبریں ہیں، یہ انہوں نے اس کو جنگلہ لگا کے بند کر دیا 4 دیواری میں۔ یہاں پہ ایک مجموعی بڑی قبر ہے جس کے اندر جو ہے نا زیادہ سارے شہداء جو ہے نا انہوں نے دفنائے تھے، جو صحابہ تھے۔ اور یہاں پہ ہی ایک قبر جو ہے نا وہ حضرت امیر حمزہ کی ہے، یا یہ والی ہے یا وہ آگے والی ہے، یہ ٹھیک ہے، یہ حضرت امیر حمزہ کی ہے یا یہ والی ہے، اور ان دونوں میں سے کوئی ایک جو ہے نا جس کے اندر زیادہ شہداء جو ہے نا انہوں نے 70 کے قریب جو ہے نا وہ دفنائے تھے، جو شہید ہوئے تھے صحابہ کرام۔ غزوہ احد میں جو ہے نا وہ جنگ کے کیا مناظر تھے، کیا صورتحال تھی۔ ابھی اگر دیکھا جائے تو یہ ٹیلہ ہے، اور یہ مسلمانوں کی پیٹھ اس طرف تھی، رسول اللہ کے لشکر کی جو پیٹھ تھی نا وہ اس طرف تھی، مطلب یہ پچھلا حصہ تھا ان کا، اور وہ یہاں سے مدینہ کا دفاع کر رہے تھے، اس پہاڑ کے سامنے سے لشکر اتر رہے تھے۔ اس طرح وہ ایک چھوٹا راستہ ہے، یہاں سے اتر سکتے ہیں گھوڑے سکون سے، آگے بھی رستے ہیں، یہاں سے لشکر اترتے تھے کفار کے، اور یہاں پہ جنگ ہو رہی تھی جہاں پہ یہ ابھی مسجد ہے۔ یہ بہت بڑا میدان ہے، اور یہ کوئی چھوٹی مسجد نہیں، کافی بڑی مسجد ہے یہ، ٹھیک ہے۔ اور یہاں پہ اللہ کے نبی نے جو ہے نا وہ صحابہ کرام کا ایک دستہ معمور فرمایا تھا، تیر اندازوں کا جو دستہ تھا کہ پیچھے سے آنے والا، چونکہ یہاں پہ لڑ رہے تھے، سارا فوکس یہاں پہ تھا، پیچھے کا دھیان رکھنے کے لیے ایک دستہ رکھا تاکہ اگر پیچھے سے کوئی آ رہا ہے نا تو وہ نظر نہیں آ رہا، یہاں سے مجھے کھڑے بھی نظر نہیں آ رہا کہ پیچھے سے کون آ سکتا ہے۔ تو اس لیے وہ جہاں پہ یہ اس جگہ پہ جو لوگ کھڑے ہیں یہاں پہ ایسے ہی وہ دستہ معمور تھا، اور یہاں سے وہ تیر برساتے تھے، اور جیسے ہی یہاں پہ تھوڑی سی جنگی صورتحال انہوں نے اوپر سے کھڑے ہو کے دیکھی کہ تھوڑی چینج ہوئی ہے، اور مسلمان مال غنیمت سمیٹ رہے ہیں، وہ بھی نیچے اترے اور انہوں نے بھی مال غنیمت سمیٹنا شروع کیا۔ تو یہ جیسے ہی ٹیلہ خالی ہوا تو حضرت خالد بن ولید جو اس وقت ایمان نہیں لے کے آئے تھے، مشرف پہ اسلام نہیں ہوئے تھے، تو انہوں نے یہاں سے پیچھے سے حملہ کیا، یہاں سے ان کا لشکر حضرت خالد بن ولید کا آیا، اور اس کے ساتھ بہت میجر ڈیمیج آیا غزوہ خندق کے موقع پہ مسلمانوں کو، جس میں 70 صحابہ کرام شہید ہو گئے اور 70 ہی زخمی ہوئے، یا اس کے راؤنڈ اباؤٹ ہی تعداد ہے۔ اسی غزوے کے اندر
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دندان مبارک شہید ہوئے اور بہت ہی صورتحال گمبھیر ہوئی، لیکن اللہ رب العالمین نے جو ہے وہ اس غزوے کے اندر بھی مسلمانوں کو جو ہے نا وہ فتح نصیب فرمائی، اور کفار مکہ جو لشکر تھا کفار کا وہ شکست کھایا، اور اس طرح اللہ نے کامیابیاں عطا فرمائی۔ تو اب الحمدللہ جی زیارات کمپلیٹ ہو گئی ہیں، اور یہاں پہ بھی ہم کھانا کھانے آئے ہیں ایک جگہ پہ۔ تو یہاں پہ قاری صاحب ہمارے دوست ہیں جنہوں نے ہمیں زیارتیں کروائی ہیں، اور یہاں پہ ہم لوگ کھانا کھائیں گے۔ لیکن میں یہاں پہ ایک چیز دکھانے لگا تھا، یہ ہے وہ ٹرین کے اسٹیشن جو ترکی کے سلطان عبدالحمید نے جو ہے نا وہ ترکی سے لے کے جو حجاز تک چلائے تھے، مدینہ منورہ اور مکہ تک جو ٹرین چلائی تھی، یہ وہ اسٹیشن ہے جو یہاں سے ابھی بھی نظر آ رہے ہیں، اور یہ ابھی بھی موجود ہے۔ تو ابھی ہم کھانا کھائیں گے انشاءاللہ، اور پھر اس کے ساتھ ہی ہم اپنے بلاگ کو کرتے ہیں ختم۔ اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔